जाता है जो हमारे जाहिर और बात जाता है।
हमारी जिंदगी और मौत का साजन है और जिसके फरिश्ते हमारे नाम या मान को काट कर रहे और जो अपने आइन और अपनी कुदरत के साथ हमसे हर दम नाबाखबर है और जिसके हुजूर हमें एक दिन हाजिर होना है और फिर जो कुछ हमने किया है उसका जवाब उसे देना है। ऐसे मालिक और साधक से रब के दुरूद और सलाम उसके आखिरी नबी और रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी अजवाज पर, आपकी औलाद पर, आपके असहाब पर, आपके सहाबिया पर, आपके उन तमाम उम्मतियों पर जिन्होंने आपके वजह को अपनाया और आपके बताए हुए रास्ते पर चले और क़यामत तक आपके बताए हुए रास्ते पर चलते रहे। हम तो सदा के बाद आज बताइए 7 अगस्त 2017 बता दो 14 पर उसकी महान नाचल इंसान उसके आलिया गन फॉर्म की हैदराबाद इसरो शरीयत इंफॉर्मेशन सर्विस की 682 जिसका अनुमान ने किया बर्बाद करने वाले अनुमान आपके सामने ये समझ कर कहने वाला कहने की कोशिश कर रहा है। आप भी यही समझ कर इसको सुनें कि यह अनुमान सिर्फ आज के लेक्चर का अनुपात नहीं है बल्कि यह अनुपात हमारी जिंदगी का अनुपात है और इस अनुपात को अपनी जिंदगी का अनुपात बनाकर और अगर उन बातों से हमें बचना है जिन बातों से हमारी नेक ज्ञान को बर्बाद कर रहे हैं यानी नेक की बर्बाद होना लाजिम है। जो आयत हमने पढ़ी थी बल्कि अभी आयत की जो पढ़ी थी उनका तर्जुमा ये है कि स्टूडेंट सर की 64 नंबर उसकी आए 5 अल्लाह ताला का इरशाद है अगर वो जो नसीहत उनको की जा रही है उस पर अमल कर ले तो उनके लिए बेहतर होता और बहुत ज़्यादा साबित बदली इस्तेहकाम और स्टेबिलिटी का सबब होता और फिर हम उनको बड़ा से बड़ा सिला अता करवाते और हम उनको सीधे रास्ते की रहनुमाई करते जो अल्लाह और रसूल की बात मानेगा तो वही लोग नबियों की सालहीन की शहादा की सोहबत को उठाएंगे और ये कितना अच्छा साथ है इन लोगों का साथ कितना अच्छा साथ है ये सब अल्लाह ही की तरफ से अल्लाह ही के फ़ज़्ल से हासिल होता है और अल्लाह ताला खूब जानने वाला है। जो कुछ कहा जा रहा है उस पर अगर अमल की नियत से हम सुनेंगे और उसको अमल की नियत से हम लेंगे तो उस पर अल्लाह ताला ने 5 इनाम बताए। पहला इनाम ये बताया कि जिंदगी में खैर आई। दूसरा इनाम बताया जिंदगी में हक पर इस्तेकामत और स्टेबिलिटी आई। तीसरा इनाम बताया सिरात मुस्तकीम के अल्लाह ताला गामज़न फरमाएंगे और सिरात मुस्तकीम पर चलना आसान करेंगे। चौथा इनाम बताया जो भी अजर मिलेगा इन सिफात के साथ अमल करने पर वो थोड़ा नहीं होगा वो बहुत अजर होगा। तो
اطاعت کا مظہر ہے، اور جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا بات مانے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو صحبت دے گا، مصاحبت دے گا، نبیوں کی، صدیقین کی، شہداء کی، صالحین، اور یہ کتنا اچھا ساتھ ہے، ایسے لوگوں کا ساتھ کتنا اچھا ساتھ ہے۔ تو اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ کہنے والا جو کہہ رہا ہے اللہ اس کو بھی عمل کی توفیق دے، اور سننے والے بھائی جو وہ سن رہے ہیں اللہ ان کو بھی عمل کی توفیق دے، اور ان باتوں کو یاد رکھ کر عمل میں لا کر دوسروں تک پہنچانے کے لیے ہم سب کو اللہ توفیق عطا فرمائے۔ نیکیوں کے مؤثر ہونے کے تین اصول، نیکیوں کے افیکٹو ہونے کے، امپریسو ہونے کے تین اصول ہیں، تین پرنسپلس ہیں: حصول، حفاظت اور اضافہ، یعنی حصول حسنات، حفاظت حسنات اور اضافہ حسنات، نیکیوں کا حاصل کرنا، پھر نیکیوں کی حفاظت کرنا، پھر نیکیوں میں اضافے کی کوشش کرنا، یہ تین چیزیں۔ اور کسی بھی کامیابی کے لیے، قیمتی سے قیمتی دولت کے لیے اور اس کو محفوظ رکھنے کے لیے، اس سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے یہی تین اصول ہیں: حصول شے، حفاظت شے، اضافہ شے۔ اس کا حاصل کرنا، پھر اس کی حفاظت کرنا، پھر اس میں اضافہ کرنا۔ ان تینوں چیزوں میں سے اگر ایک بھی چیز نہیں ہوگی تو بھرپور آپ جھوٹے لائق نہیں کر سکتے، استفادہ اس چیز سے نہیں کر سکتے۔ آپ نے حاصل تو کر لی دولت، بہت قیمتی دولت، بہت دولت حاصل تو کر لی، لیکن اس دولت کی حفاظت نہیں کر رہے آپ، تو کیا ہوگا؟ آپ کا انداز ہوتا ہے کہ لٹ جائے گی آپ کی دولت۔ اور آپ نے اس کو حاصل بھی کیا، حفاظت بھی کر رہے ہیں، لیکن اضافہ نہیں کر رہے اس کے اندر، تو بھی ایک وقت آئے گا کہ وہ دھیرے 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 ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تینوں چیزیں، کسی قیمتی چیز سے استفادہ کرنے کے لیے ضروری ہے۔ ایمان سے زیادہ قیمتی چیز آسمان اور زمین کے اندر کوئی نہیں ہے، ساری کائنات میں کوئی نہیں۔ توحید و ایمان، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت، اس سے بڑھ کر قیمتی شے دنیا کے اندر نہیں، اور اس کا ثبوت یہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی چیز کے لیے ایک نہیں، دو نہیں، سو نہیں، ہزار نہیں، 124,000 پیغمبروں کو اس دنیا کے اندر بھیجا۔ اتنی قیمتی یہ شے ہے، اتنی قیمتی چیز ہے، تو اس کا حاصل کرنا، پھر اس کی حفاظت کرنا، اور پھر اس میں اضافہ کرنا۔ تو آپ نیکیوں سے متعلق بات ہے، ہمیں نیکیوں کو حاصل بھی کرنا ہے کہ کس کس طرح، کہاں کہاں سے، کس طریقے سے نیکیاں حاصل ہوتی ہیں، اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہے۔ اور دوسرا، پھر نیکیوں کی حفاظت بھی کرنا ہے، نیکیاں برباد نہ ہوں اس کی حفاظت بھی کرنا ہے، اور پھر نیکیوں میں مسلسل اضافے بھی کرنا ہے۔ نیکیوں کا حاصل کرنا کیسے ہوتا ہے؟ عوامر الہی کی پابندی سے۔ اللہ نے جن باتوں کا حکم دیا ہے ان باتوں کو اپنا کر، اللہ کے احکام کی تعمیل کر کے، اس پر عمل کر کے، اس کی تعمیل، اس کی تکمیل سے نیکیاں حاصل ہوتی ہیں۔ اسی طرح نیکیوں کی حفاظت کیسے ہوتی ہے؟ گناہوں سے بچ کر نیکیوں کی حفاظت ہوتی ہے۔ اللہ نے جو گناہ بتائے، جن باتوں سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، جو اللہ کی ناراضگی کی باتیں ہیں، جب بندہ ان سے بچتا ہے تو گویا اپنی نیکیوں کی وہ حفاظت کرتا ہے۔ تو نواہی، یعنی اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں سے بچنا، اس سے نیکیوں کی حفاظت ہوتی ہے۔ نیکیوں میں اضافہ،
اللہ کی معرفت، اللہ کی محبت، اللہ کے شوق، اللہ کے خوف اور اللہ کی اطاعت سے روتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوكلون. بے شک مومن وہ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ان کے سامنے تو ان کے دل نرم ہو جاتا ہے، ڈر جاتے ہیں، لرز جاتے ہیں، پسیج جاتے ہیں، اور جب ان کے سامنے اس کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو وہ ان کے ایمان کو اضافہ کر دیتے ہیں، ان کے ایمان کو اضافہ کر دیتے ہیں، اور وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں. تو ایمان میں اضافہ اللہ کی معرفت سے، اللہ کی آیتوں کے اندر غور و فکر کرنے سے ہوتا ہے. اللہ کی آیتیں دو طرح کی ہیں، ایک آیات نظام، ایک آیات کلام. ایک اللہ کی کائنات میں جو اس کی قدرت کی آیتیں نشانیاں لکھی ہوئی، آیت کے معنی نشانی کے بھی ہوتے ہیں. اے سائنس، یعنی سائنس جو اللہ کی قدرت کی آیات نشانیاں لکھی ہوئی ہیں کائنات میں، اس میں بھی غور و فکر کرنے سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اور ایک آیات وہ ہیں جو قرآن کی آیتیں ہیں، ان میں بھی غور و فکر کرنے سے ایمان بڑھتا رہتا ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتیٰ یتبین لہم انہا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے آیات نظام کا ذکر کیا ہے، اور پہلی جو آیت پڑھی تھی سورہ انفال کے پہلے رکوع کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے آیات کلام کا ذکر کیا ہے، نگیٹو اور پازیٹو. جب یہ دو وائر ملتے ہیں تو پھر روشنی آتی ہے. آیات کلام اور آیات نظام، جب ان دونوں کے اندر بندہ غور و فکر کرتا ہے تو اس کو معرفت کا نور حاصل ہوگا، اس کی زندگی روشن ہوگی. اب اس کے بعد دوسری بات بہت اہم یہ کہ نیکیاں کرنے میں بھی مجاہدہ درکار ہوگا، اور گناہوں سے بچنے میں بھی مجاہدہ کرنا ہوتا ہے. یہ دونوں کام مجاہدہ اور محنت طلب میں، نیکیوں کے کام میں محنت بھی ہوتی ہے اور گناہوں سے بچنے میں بھی مجاہدہ اور محنت ہوتی ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم محنت کے لیے تو تیار نہیں ہیں، لیکن سہولتوں کے لیے تیار ہیں. صحابہ کرام کی زندگی کا حال یہ تھا کہ ان کی زندگی میں اب یہ دیکھتے ہیں ریسپانسیبلٹی بیس اعمال سے ہوں گے، اور ہمارے اعمال فیسلٹی بیسڈ اعمال، وہاں پر ریسپانسیبلٹی کو ترجیح دیتے تھے، ہمارے یہاں فیسلٹی کو ترجیح دیتے. صحابہ اکرام کا معاملہ یہ تھا کہ ریسپانسیبلٹی وتھ فیسلٹی تھا وہاں پر، معاملہ ریسپانسیبلٹی اورینٹیڈ تھنکنگ کی ہوں گی، اور ہمارا حال یہ ہے فیسلٹی اورینٹیڈ ہماری تھنکنگ ہے. فیسلٹی بیسڈ، سہولت بیسڈ ہمارا اسلام ہے. جن چیزوں میں سہولت ہے، جن نیکیوں میں سہولت ہے، وہاں پر خود بھی پہنچیں گے اور سب کو لے کے جائیں گے، اور پھر کریڈٹ لینے کی کوئی کوشش کرے. لیکن جہاں پر ذمہ داری کی بات ہے، جہاں محنت مجاہدہ اور مشقت کی بات ہے، ریسپانسبلٹی کی بات ہے، وہاں ہم پیچھے رہے نہیں. صحابہ کرام کے اعمال ریسپانسبلٹی بیسڈ اعمال تھے، ہمارے فیسلٹی بیسڈ اعمال، اسی کو ہم مجاہدہ کہتے ہیں. ہمارے اسلاف کی زندگیاں مجاہدے سے بھری ہوئی تھی، ہمارے یہاں بڑی کاہلی، بڑی سستی ہماری زندگیوں میں آئی، بہت کاہلی اور سستی آئی. نیکیوں کا کرنا، گناہوں سے بچنا، ان دونوں میں مجاہدہ ہوتا ہے، اور ان دونوں کے مجاہدے کے لیے تیار ہے. اسی مجاہدے پر اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص راستے کو، اپنے خاص ہدایتوں کے راستے کھولنے کی بشارت دی. فرمایا والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وإن
ان الله مع المحسنين اور بے شک اللہ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے. کس کو محسن کہا؟ مجاہد کو محسن کہا. جو نیکیوں کو کرتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے, ان اعمال سے بچتا ہے جو اعمال نیکیوں کو برباد کر دیتے ہیں, اللہ کی نظر میں وہ مجاہد ہے, اللہ کی نظر میں وہ محسن ہے. پھر فرمایا اللہ نے ایسے مجاہد کے لیے فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما. اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو بیٹھے ہوئے لوگوں پر فضیلت دی ہے, سپیریٹی دی ہے, فوقیت دی, اور ان کو جو اجر دے گے اللہ وہ بھی بہت بڑھا کر دے, بہت بڑھا کر دے. اور اس کی تعریف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے بھی ہوتی ہے. آپ نے فرمایا المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں. ابن ماجہ میں اسناد حسن کے ساتھ یہ روایت آئی اور ترمذی میں آئی. فرمایا وہ مومن جو لوگوں میں رہتا ہے, مجاہدہ کرتا ہے, لوگوں کے اندر رہن سہن رہتا ہے, اپنی زندگی کی سرگرمیاں لوگوں کے اندر رہ کر ادا کرتا ہے, اور ان کی ایزاؤں پر جو اس کو راہ حق پر چلنے میں ان کی طرف سے جو ایزائیں آتی ہیں ان پہ صبر کرتا ہے, یہ اس سے بہتر ہے کہ جس نے تارے کی دنیا ہو گیا, جس نے دنیا ترک کر دی اور بس اللہ اللہ کر رہا ہے, بیٹھا ہوا ہے, یہ اس سے بہتر ہے کہ وہ لوگوں میں رہتا ہے, حق پہ چلتا ہے, ایمان پہ چلتا ہے. اور پھر اس کے ایمان پہ چلنے سے جو لوگوں کی طرف سے مصیبتیں, آزمائشیں, تکلیفیں آتی ہیں ان کو سہتا ہے اور ان کے ایزاؤں پہ صبر کرتا ہے, یہ اس سے بہتر ہے جو تارے کی دنیا ہے. تو اسلام مجاہدے کا مذہب ہے. اب اس تقریر کے بعد آپ کے سامنے نیکیوں کو برباد کرنے والے اعمال کیا ہیں وہ بتانا چاہتا ہوں. دیکھیے بہت سے لوگ یہ تو جانتے ہیں ثواب کس کس چیز میں, کس کس چیز میں نیکی, لیکن یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ وہ کون سا خطرناک اعمال ہے, کون سی ایسی مہلک باتیں ہیں جس کے سبب نیکیاں اکارت ہو جائے. اگر آپ کو اس کا علم نہیں ہے اور آپ نے وہ عمل کر لیے تو بالکل ایسا ہی ہے جیسا کہ بڑا برتن ہے اس کے اندر بڑی تیز دھار سے پانی آپ دے رہے ہیں اور اندر اس میں لگے ہوئے ہیں, لیکن اس میں کئی سوراخ, بظاہر تو سب کو لگ رہا ہے کہ پانی آ رہا ہے اور فل جو ہے نہ چل رہے ہیں, لیکن اگر اس برتن میں سوراخ ہوں گے نیچے تو وہ پانی ٹھہرے گا نہیں. آج ہمارا حال بھی ہے, نیکیاں تو خوب کرتے ہیں, رمضان اور پھر عبادتیں اور پھر صدقات اور خیرات, نیکیاں تو خوب ہوئے, لیکن ہمیں چونکہ معلوم نہیں ہوتا کہ کون سے اعمال ایسے ہیں جو ہماری نیکیوں کو برباد کر رہے ہیں, تو اس میں جو سوراخ ہوتا ہے اس کے سبب وہ سب نیکیاں ہماری عبادت ہو جاتی ہے. تو نیکیوں کو برباد کرنے والے اعمال کیا ہیں؟ اب میں یہاں سے چلتا ہوں. سب سے پہلی چیز 15 باتوں کو میں نے لیا ہے, کچھ قرآن سے ہیں کچھ حدیث ہیں. پہلی چیز اللہ کی کتاب اور شریعت کی بات کو ناپسند کرنا. اللہ کا قانون, اسلام کا قانون, اسلام کی شریعت, اللہ کے احکام اور اللہ کے فرمان, اس چیز پہ عمل کرنے کو بڑا دشوار سمجھنا, اور یہ سمجھنا اگر میں نے اس پر عمل کیا تو لوگ مجھے فنڈامنٹلسٹ کہیں گے, آرتھوڈاکس کہیں گے, اور مجھے کٹر ملا کہیں گے. اس ڈر سے دور دور رہنا. یہ وہ باتیں ہیں کہ جو اعمال کو عکارت کر دیتے ہیں, نیکیاں برباد کر دیتے ہیں. فرمایا اوپر سے ذکر ہو رہا ہے سورہ محمد آیت نمبر 9, اس کے اوپر سے ذکر ہے والذین کفروا فتعس لهم واضل اعمالهم. وہ لوگ
نافرمانی کی اللہ کی تو ان کے لیے ہلاکت ہے اور اللہ ان کے اعمال کو عدالت کر دے گا. پھر فرمایا یہ اس لیے عدالت کرے گا ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم. اس لیے اللہ ان کے اعمال عدالت کرتی ہے کہ اللہ نے جو شریعت جو کتاب اتاری ہے انہوں نے اس کو ناپسند کیا. اب ہم اپنا جائزہ لیں دین کی کتنی باتیں ایسی ہیں جن کو اپنانے میں کبھی ہم دائیں دیکھتے ہیں کبھی بائیں دیکھتے ہیں. اللہ کے احکام کو اپنانے میں، قرآن کی باتوں کو اپنانے میں، اسلام کے احکام کو اپنانے میں، شریعت اسلامیہ کو اپنانے میں کبھی دائیں دیکھتے ہیں کبھی بائیں دیکھتے ہیں، کبھی کرسی سامنے آتی ہے کبھی سوسائٹی سامنے آتی ہے، کبھی انٹرسٹ اور مفاد اپنا سامنے آتا ہے، کبھی انا سامنے آتی ہے، کبھی خدائی سامنے آتی ہے، کبھی کرسی سامنے آتی ہے. اگر یہ سب چیزیں سامنے آئیں اور تم نے اللہ کی شریعت کو ناپسند کیا، اللہ کے کلام کو، اللہ کی بات کو اگر پریفرنس نہیں دیا تو پھر جو بھی نیکیاں کرو گے زمانہ یہ سمجھے گا کہ بڑی نیکیاں ہیں، لیکن اس عمل سے، اس بات سے وہ ساری نیکیاں یہ بات اکارت کر دی. دوسری بات، اللہ کی ناراضگی کے کام کرنا اور اس کی پسند کو ناپسند کرنا، اللہ کی لائق کو ڈس لائک کرنا، اللہ کو جو پسند ہے اس کو ناپسند کرنا اور اللہ جن باتوں سے ناراض ہوتے ہیں انہیں کاموں کو کرنا اور خوشی خوشی کرنا اور اسی میں مزہ آنا، آج آپ جائے جائیں اس بات کو اللہ تعالیٰ نے سورہ محمد آیت نمبر 28 کے اندر بیان کیا اس طرح، ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ وکرہوا رضوانہ فاحبط اعمالہم. یہ اعمال، ان کے اعمال اس سبب سے عکارت ہوں گے کہ انہوں نے ان باتوں کی پیروی کی، ان باتوں کو فالو کیا، ان چیزوں کو فالو کیا، ان چیزوں کے پیچھے چلے جو اللہ کو سب کچھ ہے، اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسی بات ہو سب چھوڑ چھاڑ کے
दीन छोड़ दिया और मुर्तिद हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ तो ऐसा लोग ऐसा नहीं होता, लेकिन कभी कभी इस तरह का अमल देखने में आता है, कहीं कहीं सुनने में आता है। अगर ऐसा कोई अमल है कि कोई शख्स कल तक दीन पे था, ईमान पे था, और उसने दुनिया के खातिर अपने कुछ लालच के खातिर दीन को छोड़ दिया, ईमान को छोड़ दिया, तो जो कुछ उसने किया था वो भी सब अकारण हो जाए, सारी नहीं क्या कारण हो जाए। फरमाया वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुवा काफिर फउलाइका हबितत अमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा। फरमाया वल आजिज़ु मन अतबअ
क्यों मियाँ तुम्हारा कार्ड कौन सा है? और उन्होंने कहा कि भाई मेरा रिलायंस का है। नहीं नहीं बोला जियो जियो, इसमें ये फैसिलिटीज, ये सब बिल्कुल कवर से आते फिर दूर कर रहे हैं। सब हो रहा है अल्लाह अकबर, कैसे दिलों के ऊपर पर्दे पड़ रहे हैं। उन्हें ये नहीं पता कि जिसको आज हम हमारे कांधे पर रख कर लाए कल ये बढ़ाना हमारे लिए भी आना है, हम भी कल किसी के कांधे पर यहाँ पर आना है। जिसका चेहरा आज हम देख रहे हैं कल हमारा चेहरा भी लोग देखेंगे, जिसकी नमाज इज्जत अल्लाह के हाथ, बादशाह का देना
کہ مخلوق میں سے کسی سے یہ ہوتا ہے ادھر جو چیزیں بتائی وہ اور ادھر یہ عزت کسی اور کے ہاتھ میں ذلت کسی اور کے ہاتھ زندگی اور وہ کسی اور کے ہاتھ خیر و خوبی کسی اور کے ہاتھ رزق خزانے مخلوق کے ہاتھ میں نہیں کسی کے ہاتھ میں نہیں صرف اللہ کے ہاتھ میں یہ ہے اس کو کسی مخلوق سے منسوب کر دینا مساوی کر دینا یہی شرک ہے یہ شرک کی حقیقت ہے اللہ ہمیں اس سے محفوظ رکھے اور یہ بہت خطرناک عمل ہے فرمایا جہاں پر یہ عمل ہوگا اب قیامت میں اس کا حال کیا ہوگا یہ سن لیں سورۃ الفرقان آیت نمبر 23 وقدمنا ان کے ایک دوست اللہ نے